अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी मोहतरम प्यारी बहनों, अल्लाह ताला ने हमको शरीयत इस्लामी की ताअत और फर्माबरदारी का हुक्म दिया। शरीयत इस्लामी के अहम नुकात में जहाँ निकाह, मेहर, तलाक, विरासत, वसीयत है, वहीं पर वक्फ भी एक इम्पॉर्टेंट नुक्ता है। वक्फ के मुकम्मिल अहकामात शरीयत में दिए गए हैं। वक्फ के माने है रुक जाना। जो कोई अपनी इमलाक का, विरासत का कुछ हिस्सा 1/3 से कम अगर अल्लाह की रजा के लिए दे दे तो वो जायदाद वहाँ रुक जाती है, यानी उस पर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का इख्तियार और कंट्रोल है। और फिर उस जायदाद के इस्तेमाल के लिए मुतवल्ली केयर टेकर अपॉइंट किए जाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से ही वक्फ का सिस्टम मुसलमानों में राइज और नाफिज है। पूरी दुनिया में अलग अलग कंट्रीज में वक्फ के इंतजामात के लिए कमिटीज, बोर्ड्स बनाए गए हैं। हमारे मुल्क हिंदुस्तान में भी वक्फ की जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ और उनके सही इंतज़ाम के लिए, उनके रिकॉर्ड सिस्टम के लिए स्टेट लेवल पर वक्फ बोर्ड्स बनाए गए हैं। और एक वक्फ एक्ट 1995 है, उसमें कुछ तरमीमात 2013 में की गई हैं। इस कानून के तहत वक्फ की जायदादों का तहफ़्फ़ुज़ है। अफसोस की बात है कि 5 अगस्त को राज्यसभा में वक्फ एक्ट 1995 को रिपील कर दिया गया, कलअदम कर दिया गया। यानी कि जो जायदादों का तहफ़्फ़ुज़, एक कानूनी तहफ़्फ़ुज़ एक पार्लिमानी एक्ट से था, उसको ख़त्म कर दिया गया। और हुकूमत ने बहुत सजा कर UWMEED नाम का यूनिफाइड वक्फ मैनेजमेंट एम्पावरमेंट एफिशिएंसी डेवलपमेंट एक्ट प्रपोज किया है और कोशिश की है कि ये बिल पास कर दिया जाए लोकसभा में। बहुत सारे अपोजिशन पार्टीज ने इसकी मुखालिफत की, जिसकी वजह से इस वक्त ये बिल जॉइंट पार्लियामेंट कमेटी यानी JPC को भेजा गया है। मुसलमानों की तरफ से जनाब असदुद्दीन अवीसी साहब, इमरान मसूद साहब और मुहिबुल्लाह नदवी साहब ने पुरजोर इस बिल की मुखालिफत की। और अब ये बिल के सिलसिले में मुख्तलिफ तंजीमें अपनी अपनी जगह इसकी मुखालिफत की कोशिश कर रहे हैं। जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के जो चेयरमैन हैं, उन्होंने एक सर्कुलर जारी किया कि अवाम से भी हम इसकी राय मांगते हैं कि क्या वक्फ एक्ट को अमेंड किया जाए। और ये 44 अमेंडमेंट जो नए एक्ट में इन्होंने पेश किए हैं, क्या ये अमेंडमेंट्स किए जाएं। तो ऐसे वक्त में जहां ये बात तंजीमों, जिम्मेदारों के दरमियान है, वहीं पर अवाम में, खवातीन में भी ये बात अवेयरनेस के तौर पर लाई जानी चाहिए कि हम सबको ये जो नया एक्ट आया है इसकी पुरजोर मुखालिफत करनी है, लोगों में अवेयरनेस पैदा करना है और सबको बताने की कोशिश करना है कि हमारा जो दस्तूरी हक है, क्या किसी मंदिर के ट्रस्ट में कोई मुस्लिम को शामिल किया जा सकता। अब जो नया वक्फ एक्ट है उसमें नॉन मुस्लिम्स को भी हमारी वक्फ जायदादों के इंतजाम में शामिल किया जा रहा है। इसी तरीके से खवातीन का नाम लिया जा रहा, बताया जा रहा कि इसमें हम विमेन को भी एम्पावरमेंट देंगे। हकीकत यह है कि वक्फ बोर्ड्स जो स्टेट लेवल पर हैं उसमें मैंडेटरी एक खातून मेंबर का होना पहले से ही लाजमी है। तो ये विमेन एम्पावरमेंट का की बात करते हुए हमारी जायदादों पर, हमारे वक्फ इमलाक पर किस तरह हुकूमत पूरी तरह से अपने इख्तियारात और अपने कब्जे को कायम कर सकती है, तो हमको बहसत खातून के भी इसकी मुखालिफत करना चाहिए और कहना चाहिए कि ये विमेन एम्पावरमेंट का धोखा हमको ना दें, ये झांसे में हमको ना फंसाएं। हमको पुरजोर तौर पर हुकूमत की ये जो कोशिश है इसकी मुखालिफत करनी चाहिए। आपके जहनों में ये सवाल आएगा कि ये नया जो एक्ट है ये क्यों हमको इसकी मुखालिफत करना है। मेरी प्यारी बहनों, इसमें सारे जो 44 अमेंडमेंट्स किए गए हैं वो सब के सब इस तरह सेट और फ्रेम किए गए हैं कि पूरे जो इंतजामात हैं, पूरे जो उसके इख्तियारात हैं, वो मुतवल्ली से छीन कर हुकूमत और कलेक्टर्स और एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पर जो छोटे छोटे पुलिस ऑफिसर हैं उन सब के इख्तियार में ये चीज़ें दे दी गई हैं। अगर हमारी अपनी ज़ाती पर्सनल जो जायदादें हैं, अगर हुकूमत इस तरह उसको ले लेगी तो क्या आगे कोई वक्फ करेगा। और अगर वक्फ की जायदादों को इस तरह से इंक्रोच कर दिया जाए तो क्या मुस्लिम कम्युनिटी के अलावा दूसरी कम्युनिटी, सिख, क्रिश्चियन या हिंदू कम्युनिटी की, उनकी जो रिलीजियस प्रॉपर्टीज हैं, क्या हुकूमत ये हिम्मत कर सकती है कि उनकी जायदादों के इस तरह इंतजामी कंट्रोल और फिर उसके पूरे कब्जे हासिल करे। जिस तरह दस्तूर में हर दूसरे मजहब के मानने वाले के हुकूक
کی حفاظت کی گئی ہے، ہمارے حقوق کیوں اس طرح چھین لیے جا رہے ہیں اور کیوں اس طرح ہمارے اختیارات سے، ہمارے رائٹس سے، ہماری اپنے مذہبی امور کی پر عمل کرنے سے ہم کو مجبور کر کے بے دخل کیا جا رہا۔ یہ بہت بڑی چیز ہے جو ہمارے ساتھ ہو رہی ہے۔ ایک بابری مسجد کی شہادت نے ہم سب کو اتنا زیادہ تکلیف اور نقصان پہنچایا ہے کہ نہ صرف ہم نے مسجد کھوئی بلکہ مسلمان ڈھکیل دیے گئے ایک ایسی حالت میں کہ ان کے تمام اختیار حقوق کم سے کم کر دیے گئے۔ اسی طرح اب یہ وقف ایکٹ جب آئے گا تو اس سے مسلمان اور معاشی طور پر، سیاسی طور پر، قانونی طور پر اور مزید کمزوری کی طرف ڈھکلے جائیں گے۔ یہ آپ کے ہمارا معاملہ نہیں بلکہ ہماری نسلوں کا معاملہ ہے۔ آنے والے ہمارے بچے، ہمارے آنے والے جنریشنز، ان کے لیے آپ کو اور ہم کو فکر کرنا ہوگا۔ سینکڑوں اسکول، مدرسے، کالج، یونیورسٹی جو ان وقف جائیدادوں پر اس وقت قائم ہیں اور چل رہے ہیں، ان سب پر اب حکومت اپنا کنٹرول قائم کرے گی۔ اور بہانہ یہ پیش کیا جا رہا ہے کہ یہاں صحیح استعمال نہیں ہو رہا، کچھ جگہوں پر ضرور کرپشنز ہیں، بہت جگہوں پر خود مسلمان اس طرح قبضے کیے ہوئے ہیں کہ اس کی صحیح استعمال نہیں ہو رہے ہیں۔ لیکن اگر حکومت اصلاح چاہتی ہے، ریفارم چاہتی ہے تو وہ قبضوں سے رہا کروائے، ان جائیدادوں کا جو صحیح کرایہ ہے وہ صحیح کرایہ دلوائے۔ اس طرح اگر حکومت اصلاحی کوششیں کرے گی اور اس میں انتظامی امور میں سہولتیں فراہم کرے گی تو بہت آسانی ہوگی اور مسلمانوں کی جو چیز ہے وہ مسلمانوں کو اس سے فائدہ ہوگا۔ لیکن اس کے بجائے بہت بڑی بڑی پراپرٹیز پر خود حکومتیں، ریاستی حکومتیں اور مرکزی حکومتیں قابض ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ایسے لینڈ مافیا ہیں وہ بھی پوری طرح حکومت ان کی پشت پناہی کر رہی ہے۔ تو یہاں پر بنیادی طور پر حکومت کی نیت صاف نہیں ہے۔ حکومت کی نیت مسلمانوں کی فلاح بہبود کی نہیں ہے، بلکہ پوری کوشش یہ ہے کہ مسلمانوں کو کمزور کر دیا جائے اور مسلمانوں کی جو نسلیں ہیں ان کو آگے چل کر غربت میں، جہالت میں اور ہر طرح سے یعنی اپنے جو انسانی بنیادی حقوق ہے اس سے محروم کر دیا جائے۔ یہ ایک بہت بڑی سازش اور کوشش، اس کے خلاف آپ کو اور ہم کو آواز اٹھانا ہے۔ آپ کے ذہن میں یہ سوال ہوگا ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو سب سے پہلی چیز تو 13 سپٹمبر تک ہم کو ٹائم ہے، آپ لوگ اس کوشش میں اپنا حصہ ادا کریں۔ آپ لوگ جو ہیں، جو آپ کے پاس ای میل کرنے کے لیے میٹر بھیجا جا رہا، بس 3 کلک کر کے آپ اس میٹر کو سبمٹ کریں، اپنا نام لکھیں، اپنے نام کے ساتھ اپنے ابا کا نام، اپنے یعنی آپ کا جو ہے علاقہ، سٹی، یہ شامل کریں۔ خواتین بھی اس بل کو جتنی بڑی تعداد میں اپوز کریں گی اتنا زیادہ خواتین کے یعنی طرف سے بھی جو رائے آئے گی، میڈیا میں بھی اس کا اثر ہوگا اور حکومت تک بھی ایک وزندار پرزور آواز پہنچے گی۔ تو میں آپ سب سے ریکویسٹ کرتی ہوں، یہاں پر جو لنک آپ کو دیا جا رہا ہے آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی جانب سے، اجتماعی طور پر یہ میٹر جے پی سی کے چیئرمین کو بھیجا جا رہا ہے۔ کلیکٹیولی، متحدہ طور پر اگر ہم کوئی چیز بھیجیں گے اس کا وزن ہوگا، اس کی ویلیو ہوگی۔ انفرادی طور پر بھی بہت ساری تنظیمیں، جماعتیں کوشش کر رہی ہیں۔ آل انڈیا مسلم ویمن ایسوسی ایشن بھی اس کے لیے اویئرنیس پروگرام رکھ رہی ہے۔ آپ لوگ اس میں بھی شامل ہوں، اپنے اپنے علاقوں میں بھی شعور بیدار کریں۔ وقت کم ہے، پہلے جتنی جلدی ہو سکے آپ لوگ خود اپنا فارم سبمٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس میسج کو بھی پہنچائیں، اس تحریک کو بھی عام کریں۔ مساجد میں بھی یہ کوشش ہو رہی ہے اور بہت سارے نوجوان بھی اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری کوششوں کو قبول فرمائے۔ یاد رکھیے، آپ کو اور ہم کو اپنی کوشش کرنا ہے، نتیجہ کیا ہوگا یہ اللہ کے ہاتھ میں۔ اگر ہمارے اندر اخلاص ہو اور ہماری فکر اپنی نسلوں کے لیے ہو، تحفظ نسل مسلم کے لیے، تحفظ املاک، تحفظ وقت بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی کوششوں کو قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمارے اس تحریک میں اثر پیدا کرے، جس سے کہ یہ ایک بڑی مصیبت جو ہم پر، ایک ڈیزاسٹر جو ہم پر آنے والا ہے، یہ رک جائے یا ٹل جائے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وقف کے متعلق ہماری بہنوں میں بہت کم اویئرنیس ہے، وقف کے انتظامات کے سلسلے میں بھی بہت کم معلومات ہیں۔
لیکن آج کے ہمارے سیشن میں وقف امینڈمنٹ بل 2024 کی تباہ کاریاں، کس طرح یہ پوری کمیونٹی کے لیے ڈیزاسٹر ہے اور کس طرح ہمارے اوقاف کو پوری طرح گورنمنٹ اپنے قبضے میں لینے کے لیے یہ بل لائی ہے، ان نقصانات کے بارے میں انشاءاللہ ہم آج کے سیشن میں آپ کے سامنے بتائیں گے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ ضرور اس سیشن کو اٹینڈ کریں۔